أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میرا نام عبید ہے اور میں کمپیوٹر سائنس ٹیوٹوریل کی طرف سے آپ کو مخاطب ہوں. آج ہم پڑھیں گے اسپائرل ماڈل، جو کہ ریکوائرمنٹ انجینئرنگ کا تھرڈ لیکچر ہے. اب ہم اسپائرل ماڈل ہے، اسپائرل ماڈل میں ہم پڑھیں گے. یہ اسپائرل ماڈل جو ہے یہ ایک ریکوائرمنٹ انجینئرنگ پروسیس کا ہے. ریکوائرمنٹ انجینئرنگ پروسیس کا یہ ایک عمل ہے، ایک ٹائپس ہے، جس کی طرف سے ہم اسپائرل ماڈل میں ریکوائرمنٹ گیدر کرتے ہیں، اور پھر اسی ریکوائرمنٹ گیدر کو ہم فردر انالائز کر لیتے ہیں، پھر اس کو ہم ڈاکومنٹ کر لیتے ہیں، ویلیڈیٹ کر لیتے ہیں. تو فرسٹ جو اس کا فیز آتا ہے وہ ہے ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن آتا ہے. فرسٹ آف آل کیا ہوتا ہے؟ ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن ہوتا ہے. ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن میں میں نے آپ کو پریویس لیکچر میں بھی بتایا تھا، ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن میں کیا ہوتا ہے کہ ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن میں ریکوائرمنٹ انجینئرس، کسٹمرس اور اینڈ یوزر جو ہے وہ میٹنگ کرتے ہیں، اور اس میٹنگ میں کسٹمر سے سارے سوالات، سارے ریکوائرمنٹس پوچھے جاتے ہیں، اور اس کو ایک انفارمل شکل میں نوٹ کر دیتے ہیں. نوٹ کیا ہوتا ہے؟ ایک رف پیج ہوتا ہے. آپ رف پیجز کو لے لیں تو رف پیجز میں کیا ہوتا ہے، ریکوائرمنٹس کو ہم کیا کرتے ہیں، گیدر کر لیتے ہیں. پھر اسی ریکوائرمنٹس کو ریکوائرمنٹ انجینئر لے کے جاتے ہیں ریکوائرمنٹ انالائز، دوسرا فیز ہے ریکوائرمنٹ انالیسس اینڈ نیگوشیشن. ریکوائرمنٹ انالیسس اینڈ نیگوشیشن میں یہ ریکوائرمنٹ انجینئر کیا کرتے ہیں کہ ریکوائرمنٹ انجینئر ہوتے ہیں، پروجیکٹ مینیجر ہوتا ہے اور سافٹ ویئر انجینئرز ہوتے ہیں، یہ میٹنگ کر لیتے ہیں اور اس سارے ریکوائرمنٹس کو ایک صحیح ترتیب دیتا ہے، اس سارے ریکوائرمنٹس کو ڈیفائن کرتا ہے، اور پھر اسی ریکوائرمنٹس کو سامنے رکھ دیتا ہے. اسی ریکوائرمنٹس کو، یہ جو ریکوائرمنٹس ہے، اس کو ایک پراپر شکل دیتا ہے، ایک پراپر فارم دیتا ہے، اور وہ پھر اس کو کسٹمر کے سامنے پیش کرتا ہے کہ یہ آپ کا ریکوائرمنٹس ہے. کیا اسی ریکوائرمنٹس پہ آپ کو سافٹ ویئر چاہیے، پروجیکٹ چاہیے، آپ کو سسٹم چاہیے؟ اگر وہ اس سے راضی ہے تو وہ کیا بن جاتا ہے، ایک ایگریڈ ریکوائرمنٹ بن جاتے ہیں. اس کو ہم کیا نام دیتے ہیں، ایگریڈ ریکوائرمنٹ بن جاتے ہیں. اور تھرڈ پہ اسٹارٹ ہوتا ہے ریکوائرمنٹ ڈاکومنٹیشن. ریکوائرمنٹ ڈاکومنٹیشن میں کسٹمرز نہیں ہوتے، اینڈ یوزر نہیں ہوتے، بس ریکوائرمنٹ انجینئر ہوتے، سافٹ ویئر انجینئر ہوتے، پروجیکٹ مینیجر ہوتے. اس کو وہ کیا کر لیتے ہیں، ریکوائرمنٹس کو ڈاکومنٹ کر لیتے ہیں. ریکوائرمنٹس کو ڈاکومنٹ کرنے کے بعد یہ ایک فارمل فارم بن جاتا ہے، ایک فارمل اسٹیٹمنٹ آف ریکوائرمنٹ بن جاتے ہیں، اور اسی ریکوائرمنٹس کو ویلیڈیٹ کر لیتے ہیں. واٹ از ویلیڈیشن؟ ویلیڈیشن یہ ہے کہ جتنی بھی ریکوائرمنٹس ہیں اس کو آپ نے ترتیب کیا، آپ نے ایک فارمل فارم لکھ دیا. اب اسی جو فارمل فارم آپ نے لکھ دیا ہے، اسی کو ایک دفعہ آپ کسٹمر سے ویلیڈیٹ کر لیتے ہیں. اگر کسٹمر نے اور اینڈ یوزر نے اس کو سیٹسفائی کیا، اگر کسٹمر اور اینڈ یوزر سیٹسفائی ہوئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پورا ریکوائرمنٹس فلفل ہے، پورا ریکوائرمنٹس ٹھیک ہے، یہاں پہ ویلیڈیشن سٹاپ ہو جاتا ہے. اگر نہیں، کسٹمر اور اینڈ یوزر اس سے سیٹسفائی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس میں کچھ اور بھی ریکوائرمنٹس ہونے چاہیے، یہ کم ہے، تو پھر یہ سرکل سٹارٹ ہو جاتا ہے. دوبارہ یہ سرکل سٹارٹ ہو جاتا ہے، ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن ری اگین ہو جاتا ہے. ریکوائرمنٹ ایلیسیٹیشن سے پھر ریکوائرمنٹ انالیسس، پھر ریکوائرمنٹ ڈاکومنٹیشن، پھر ریکوائرمنٹ ویلیڈیشن. یہاں پہ جو ہے یہ ڈیسیشن پوائنٹ ہوتا ہے، یہاں پہ ڈیسیشن لیتا ہے کسٹمر اور اینڈ یوزر سے معلوم کر لیتے ہیں. اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہے تو پروجیکٹ مینیجر جو ہے اور سافٹ ویئر انجینئر، ریکوائرمنٹ انجینئر پھر ایلیسیٹیشن کو ری اگین کر لیتے ہیں، پھر انالیسس سٹارٹ ہوتی ہے، پھر ریکوائرمنٹ ڈاکومنٹیشن، اور اس طرح یہ سرکل جاری رہتا ہے جب تک کسٹمر اور اینڈ یوزر سیٹسفائی نہیں ہو جاتے. جب کسٹمر اور اینڈ یوزر سیٹسفائی ہو جاتے ہیں تو وہاں پہ ریکوائرمنٹ ویلیڈیشن اسپائرل ماڈل ختم ہو جاتا ہے. سو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. میں امید رکھتا ہوں کہ آپ اسپائرل ماڈل کو